कितना अच्छा हुआ कि आप आई। आज कितना मुबारक दिन है। मैं जानती थी और सबसे कहती थी कि ख्वाब व ख्याल इस कदर वाज़े और यकीनी नहीं होते। कितने सालों से मैं ये हसीन ख्वाब देख रही थी। काश के वालिदा जिंदा होती। एक वही थी जिनको यकीन था कि उनकी बेटी के मुक़द्दस बीबी की ज़ियारत की आरज़ू ज़रूर पूरी होगी। वो कहती थी इसमें कोई फ़र्क नहीं कि तुम उन्हें जागते हुए देखो या ख्वाब में, चाहे बुढ़ापे में देखो या फिर जवानी में। मुक़द्दस बीबी का नाम चाहे मरियम हो या आसिया हो या फिर फातिमा, जब भी तुम उनकी ज़ियारत करो मेरा सलाम पहुंचा देना। मैं नहीं जानती थी कि आपका क्या नाम है, नहीं मालूम था कि आपकी ज़ियारत होगी या नहीं, मगर मुतमईन थी मैं, ये दिन ज़रूर आएगा। मुझे यकीन था इस बात का। आप पर मेरा सलाम, मेरी माँ का सलाम जो अब इस दुनिया में नहीं है, और इस बच्ची का सलाम जिसकी विलादत आज ही हुई है। इसका नाम फातिमा रखा है, इसे कबूल फरमाए। वो बहुत खुश थी उसकी बेटी की पैदाइश के मौके पर वो मुक़द्दस बीबी के जिनकी ज़ियारत के लिए वो कब से बेचैन थी, आज वही उसके रूबरू खड़ी है और उसकी बेटी के कानों में अज़ान व अक़ामत कह रही है। और बीबी भी उस बच्ची का नाम फातिमा रखने पर खुश थी। दुख्तर रसूलुल्लाह हज़रत फातिमा से मोहब्बत बीबी की मुस्कुराहट से ज़ाहिर थी। देखते ही देखते मजलिस बयान हदीस में तब्दील हो गई और फिर बीबी ने रसूल अल्लाह की चंद अहादीस का जिक्र फरमाया जिनमें औलाद अली से मोहब्बत और उसके अजीम अजर को बयान किया गया था। हम सब बहुत खुश थे सिवाय एक शख्स के। बिल्कुल तमीज नहीं है तुम्हें खाने की। मेरे आगे से सारा गोश्त चुनकर खाए जा रहे हो। खामोश हो जाओ, खाना भी सुकून से नहीं खा सकते तुम लोग। मैं सफर में गैर मामूली तब्दीली को महसूस कर रहा था। ये तय नहीं पाया था कि हम किसी नदी में गिरे पत्तों की तरह हैं कि पानी जिस तरफ भी चाहे बहा कर ले जाए। रास्ते में जगह जगह अली इब्ने मूसा के हामी ग्रोहों की शक्ल में जमा हो जाते थे और जो चाहते कहते और सुनते थे। इमाम मदीने में मौजूद नहीं है, ये मुख्तसर सा जुमला सुनते ही हमारे सफर की थकावट में कई गुना इजाफा हो गया था। जब तक घर का दरवाजा बंद नहीं हुआ, ना उम्मीद नहीं हुए, हम सवालनामे को उनके हवाले किया और ये तय पाया कि जब इमाम मदीना वापस आ जाएंगे तब हम इसका जवाब लेने के लिए दोबारा आए। दूसरी बार नाउमीदी तो अपनी जगह थी, लेकिन हमें एक बात ने हैरान करके रख दिया कि इमाम अभी वापस नहीं लौटे थे, मगर हमारे सवालों के जवाब हमें मिल चुके थे। हमें उनके वापस ना लौटने की फिक्र भी थी और ये जानने का इश्तियाक भी कि आखिर किसने इन सवालात के जवाब दिए हैं और क्या ये जवाब सही होने पर इत्मीनान किया जाना चाहिए भी या फिर नहीं। लेकिन ये इस्तिराब मदीना के मरकजी दरवाजे तक ही हमारे साथ रहा। जब हम पहुंचे तो इमाम को दूर से आते हुए देखा। अस्सलामु अलैका यब्ना रसूलुल्लाह, हमारी जाने आप पर कुर्बान। हम मदीने से नाकाम नहीं लौटे थे, इमाम की जियारत की और मुख्तसर वक्त में जितना हो सका उनकी गुफ्तगू से फैजियाब हुए। हम खुश थे, लेकिन जब वो जवाब हमने इमाम की खिदमत में पेश किए तो हमारी खुशी में इजाफा हो गया। इमाम ने वो जवाब पढ़ना शुरू किए और हमारी मुस्तरिब नजरें इमाम की मुतमईन निगाहों पर जमी हुई थीं जब वो एक एक सत्र को पढ़ रहे थे। और फिर इमाम ने हमारे परेशान लेकिन मुस्कुराते चेहरों पर निगाह डाली और फरमाया, ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बाप बेटी पर कुर्बान जाए, बाप बेटी पर कुर्बान जाए। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी किसी बाप को अपनी बेटी पर ऐसे फख्र करते हुए नहीं देखा था। हमने इस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उसने ऐसी बेटियां अता की जो आलिमा हैं। बेटी, तुम मुझे अपनी माँ ही समझो। अस्मा, इसकी आंखों का रंग कुछ सर्द नहीं लग रहा?
جی مجھے بھی لگ رہا ہے. تمہارے پاس کوئی دوا ہے؟ نہیں. پریشانی کی بات نہیں، میں کسی سے منگوا لیتی ہوں ابھی. بہت شکریہ آپ کا. یہ تمہارے ہاتھ اتنے ٹھنڈے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ تو کمزوری کی علامت ہے. میرے خیال سے دودھ اور شہد اس کے لیے بہت اچھا رہے گا. بالکل، اس کے پینے سے ماں میں طاقت آئے گی. میرا سلام ہو رسول اللہ کے خاندان پر. اولاد زہرا کا قافلہ ہمارے اس گاؤں کے پاس سے گزرے اور ہم میزبانی سے محروم رہیں، کیسے ہو سکتا ہے؟ علی ابن موسیٰ کی ہمشیرہ کے قافلے کی خبر جنگل کی آگ کی طرح چاروں طرف پھیل چکی ہے کہ آپ لوگ مرو جا رہے ہیں. موسیٰ ابن جعفر کی زندان ہارون میں مظلومانہ شہادت ہوئی اور ان کے بیٹے علی ابن موسیٰ آج محل میں محصور ہو گئے. اگر امام حکم دے تو حکومت کے تخت کی بنیادیں ان جوانوں کی مدد سے ہلا کر رکھ دیں گے. تم میں سے کوئی ایک یہاں آ جائے. جنگ کی مشق کرنے میں کیسا ڈر؟ بس اتنا ہی لڑ سکتے ہو؟ یہ قافلہ تو تم لوگوں کی حفاظت میں جا رہا ہے. کوئی معمولی چرواہا بھی تم لوگوں کو آسانی سے لوٹ سکتا ہے. دیکھا آپ نے ابن موسیٰ، ہمارا ہر جوان 10 جنگجوؤں سے اکیلا لڑ سکتا ہے. اللہ ان کی شجاعت اور مہارت میں اور اضافہ فرمائے. ان جوانوں کی تلواریں اللہ کے دشمنوں کے خون کی پیاسی ہیں. یہ صبر و مصلحت کا دور کب ختم ہوگا جناب اسحاق؟ آخر میدان جنگ میں کب اتریں گے؟ ہم تو اس وقت بھی میدان جنگ میں ہی موجود ہیں اے جوان. تلواریں نیام میں رکھ کر اطاعت کر کے اپنے امام کی. مصلحت صلح اور مقام کے حصول میں جنگ کہاں ہے؟ وضاحت کیجئے جناب. خاموش. تمہیں مہمانوں کی عزت اور اولاد علی کی حرمت کا خیال نہیں ہے؟ وہ اولاد علی جنہوں نے ذوالفقار کو نیام میں چھپا رکھا ہے، کیا انہیں اپنی حرمت کا خیال ہے؟ لگتا ہے کہ تم جنگ کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے اے جوان. تلوار چلانا، نیزہ اٹھانا اور تیر کو کمان سے پھینکنا تم جیسے جنگجو کے لیے کوئی مشکل نہیں، لیکن بہتر ہے کہ پہلے اپنے نفس امارہ سے جنگ کریں. میں آپ کی باتیں بالکل نہیں سمجھ پا رہا جناب. کاش ان لوگوں کو یہ سمجھایا جا سکتا کہ جنگ فقط جدال و قتال نہیں. تلواروں کی گونج نے ان کو بہرا کر دیا ہے اور تلواروں کی چمک نے ان کی آنکھوں کا نور چھین لیا ہے. اب انہیں جنگ کا کوئی اور راستہ دکھائی ہی نہیں دیتا، وہ راستہ جو ان کی زندگیوں کی ضمانت بنا. السلام علیکم. جب سے مجھے یہ خبر ملی ہے کہ آپ تشریف لا رہی ہیں، میں بہت بے چینی سے منتظر تھی آپ کی. کئی بار سوچا آپ کے لیے کیا بناؤں میں. باغ سے تازہ پھل توڑ کر لائی ہوں، قبول کیجیے انہیں. کئی مرتبہ اپنے غریب خانے کو صاف کیا تاکہ آپ کے شایع نشان بنا سکوں اسے. اب اس ناچیز میزبان کی ایک چھوٹی سی خواہش ہے. سفر میں آپ نے کئی گھروں کو اپنے بیان حدیث سے منور فرمایا ہے. قبیلے کی تمام خواتین آپ کی منتظر ہیں. چاہتی ہوں کہ میرے غریب خانے کو بھی یہ شرف بخشیں. اب یہ اتفاق نہیں ہو سکتا. اگر یہ سب ایک یا 2 بار ہوتا تو اور بات تھی، لیکن ہر بار مجلس بیان حدیث میں ولایت علی کے موضوع کو ہی بیان کرنا اس کا کوئی خاص مقصد ہو سکتا ہے. وہ ہمارے منصوبے کو ناکام بنا رہی تھیں.
वो जिन के दर्स व मजालिस को महदूद करने के लिए उन्हें मदीना से मर्व बुलाया गया था, अब वो उस काफिले में जो कि हुकूमती हिफाजत में ले जाया जा रहा है, रास्ते में आने वाली आबादियों में भी अपना दर्स व बयान जारी रखे हुए हैं। खजूरें लाया हूं आपके लिए, मुंह मीठा कर लें। ए बहादुर, कैसे हो तुम? ये लो ताजा रोटियां, बीबी ने भिजवाई हैं। मेरे लिए? हाँ, उन्होंने तुम्हारे लिए भिजवाई हैं। आप सलामत रहे बाबा। आ गई तुम बेटी। बगदाद नजदीक है। बीबी को जाकर बता दो कि उनके वालिद का मजार ज्यादा दूर नहीं है। हिजाज में सूरज की तपिश बहुत ज्यादा होती है, गोया आग बरस रही हो। लेकिन इराक के बयाबानों में बारिश और बादलों से गर्मी की शिद्दत कम हो जाती है। इराक में हमारा आबाई घर रहने के लिए बेहतरीन जगह थी। मैं जानती थी ज़ियारत का इश्तियाक बीबी के सफ़र की थकावट के एहसास को कम कर देगा। बीबी, हम बगदाद के नजदीक पहुंच गए हैं। वालिद गिरामी के मजार की जियारत के लिए जाएंगे पहले। من دست خالی آمدم، دست من و دامان تو، سر تا به پا درد و غمم، درد من و درمان تو. آی من از ره خسته شد، آل و پرم بشکسته شد، هر در به رویم بسته شد، جز درگه احسان تو. سوی تو روی آوردم، ای خون صبوح آوردم، من آبرو آوردم، کو لطف بی پایان تو. आहिस्ता आहिस्ता मेरी परेशानी में इजाफा हो रहा था। भाई अली इब्ने मूसा का फिराक, भतीजे मोहम्मद इब्ने अली से खुदा हाफिजी, वालिद मूसा इब्ने जाफर के मज़ार पर हाज़री, वो सफ़र जिसमें एक के बाद दूसरा गम नसीब हो रहा था और हमारा काफिला उन नसीहतों से गुजरते हुए आगे बढ़ रहा था। अस्मा, जरा बीबी को देखिए। बीबी, बीबी, आप लोग हट जाए यहाँ से। बाबा, बाबा फौरन पानी ला कर दीजिए। विलायत है मानंदे कश्ती नूह, है अहले विलायत ही अहले निजात। वो दिल जो विलायत के हामी नहीं, वही दिल है गुमराह और बेसबात। और जरा ये मिसरे समात कीजिएगा।
کہ کیسے رسول خدا کی وصیت کو بھلا دیا گیا. رسول خدا کی وصیت کو بھی بھلا ڈالا جیسے ہو ایک عام بات. توجہ چاہوں گا. یہ رسم بشر ہے کہ بعد وفات وصی ہی چلاتا ہے سب معاملات. کچھ لوگ اہل بیت سے دشمنی کو دل میں چھپائے رکھتے ہیں. جو دل میں چھپائے رہے دشمنی، اگرچہ یہ لگتی ہے کچھ سخت بات، وہ سب حق پہ ہوتے اگر متفق تو امت بکھرتی نہ یوں شش جہاد. تم فوراً وہاں جاؤ اور جا کر دیکھو کہ وہ خواتین میں کیا باتیں کر رہی ہیں، کون سی حدیث بیان کر رہی ہیں، کس سوال کا جواب دے رہی ہیں، اور حکومت کے خلاف کیا باتیں کر رہی ہیں. جو کچھ وہاں سننا لفظ بہ لفظ مجھے آ کر بتانا، بغیر کسی کمی بیشی کے، بہت احتیاط سے. چلو جاؤ اب. میں بہت خوش ہوں کہ اپنی زندگی میں اس وحدت کا اور آل رسول کی ولی عہدی کا یہ مبارک دن دیکھنا نصیب ہوا ہے مجھے. اب خون خرابے اور اختلافات کا دور ختم ہوا. قید و بند کا خوف و ہراس نہیں رہا. عباس ہو یا پھر علی، چاہے چچا ہو یا چچا زاد بھائی، دونوں ہی رسول اللہ کے خونی رشتے ہیں. تمام اختلافات ختم ہو چکے ہیں. بی بی پر اس خاتون کی سازش آمیز گفتگو ناگوار گزری. انہوں نے اپنے جد رسول اللہ سے حدیث نقل فرمائی اور کہا کہ اس عورت کی طرح امیر المومنین علیہ السلام کو دوسروں کے برابر قرار نہ دیا جائے. اور حضرت فاطمہ زہرا کی ایک حدیث کا ذکر کیا جو نسل در نسل اولاد علی سے روایت ہوئی تھی. کیا تم نے اسے فراموش کر دیا ہے جو رسول اللہ نے غدیر خم میں فرمایا تھا، جس کا میں مولا ہوں یہ علی بھی اس کا مولا ہے. اور یہ بھی فرمایا کہ علی کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. تم نے ہمارے دلوں کو تسکین بخشی. اللہ تمہارے والد کے درجات بلند کرے. والد کہا آپ نے، اس پر اللہ عذاب نازل کرے. تم ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ اپنے باپ کو بد دعا کیوں دے رہے ہو اے شاعر؟ کیونکہ اس کے کرتوت سے واقف ہوں میں شاہد ہوں کہ وہ ظالم شخص فرزند رسول کو جن کے مزار کی آپ زیارت کرنے کے لیے آئے ہیں دردناک اذیتیں دیتا رہا. آخر کار فرزند رسول شہید ہو گئے. اس وقت میں بہت کم سن تھا. میں نے خدا کی بہترین اور بدترین مخلوق کو ایک ساتھ دیکھا ہے. تھوڑا خیال کرو اے بھائی. ہو سکتا ہے کہ تمہارے ارد گرد ایسے افراد موجود ہو جو تمہاری باتیں ہضم نہ کر سکیں. اللہ آپ کی زیارت قبول کرے. آپ چاہیں تو مزید رک سکتے ہیں یہاں. بغداد میں مجھے اپنے ایک دیرینہ دوست سے ملاقات کرنے کے لیے جانا ہے. اس طرح آپ لوگوں کو یہاں رکنے کے لیے زیادہ وقت مل سکے گا. تمہارا کیا نام ہے اے شاعر گمنام؟ کشا جیم. منافقانہ شاعری میں کافی مہارت حاصل ہے تمہیں. تمہارا نام یاد رہے گا مجھے. ان کے بارے میں کافی سن رکھا تھا. ایک جگہ جمع نہ ہوں. یہ بھی سنا تھا کہ انہوں نے قید خانے میں بہت سے داروغوں کو حق کی طرف راغب کیا. اور یہ بھی سنا کہ وہ ہارون الرشید کی حکومت کے خلاف قیام کرنے کا ارادہ رکھتے تھے. اور یہ بھی کہ وہ رسول اللہ کے فرزند ہیں. میں نے اپنے نانا بن شاہق کے قید خانے میں جو دیکھا، اسے اگر میں ایک لفظ میں بیان کرنا چاہوں تو وہ لفظ ہوگا عبادت. لگتا تھا کہ ان کا معبود کوئی اور ہے اور ہمارا کوئی اور. ہماری سوچ سے بڑھ کر وہ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. وہ طویل سجدے کرتے تھے اور اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے بلند کرتے تھے. ان کو دیکھ کر مجھے اللہ سے ایک خاص لگاؤ ہو گیا. لیکن میرا باپ بہت سنگ دل تھا. اس کا دل پتھر سے زیادہ سخت تھا. وہ موسیٰ ابن جعفر کے گزشتہ داروغوں سے بہت مختلف تھا. پہلے والوں کی طرح وہ اس جرم کے ارتکاب سے منصرف نہیں ہوا، اور اس کا دل اور ہاتھ حاکم کی طرف سے رسول اللہ کے فرزند کی زندگی کے چراغ کو گل کرنے کے فرمان کے اجرا پر بالکل بھی نہیں لرزے.
مجھے ان کی شہادت کی خبر کے مدینہ پہنچنے کا بہت افسوس تھا، اس لیے کہ مدینہ کو بغداد سے کبھی کوئی اچھی خبر نہیں ملی تھی۔ مجھے خبر ملی ہے کہ علی ابن موسیٰ کے حامی عباسی حکومت کے خلاف قیام کرنے کے لیے آمادہ ہو رہے ہیں۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، سب کچھ حکومت کے زیر نظر ہے، اور ہر قسم کی خبریں اور سفر کی تفصیلات مسلسل دارالحکومت پہنچائی جا رہی ہیں۔ آپ لوگ باہر چلے جائیں۔ کیا تم جانتے ہو کہ جس قافلے کی ذمہ داری تمہیں دی گئی ہے وہ جن علاقوں سے بھی گزرتا ہوا آ رہا ہے وہاں کے لوگ قابو سے باہر ہوتے جا رہے ہیں؟ کیا مامون عباسی کو اس بات کی خبر ہے کہ تم ولی عہد کی ہمشیرہ کو کس راستے سے لے کر جا رہے ہو؟ وہ بے خبر نہیں۔ آج تم نے دیکھا بغداد میں قریش کے قبرستان میں اس یہودی زادے کشا جم نے کیا کیا؟ کیا یہ بھی بتایا ہے تم نے مامون کو یہ خطرناک راستہ جو محبان اولاد علی سے بھرا ہوا ہے کس کا انتخاب ہے؟ اس خبر کو بھی جتنا جلدی ہو سکے تفصیلی طور پر دارالحکومت تک پہنچاؤ، خبردار کر رہا ہوں میں۔ یہ پیغام ہمارے مولا علی ابن موسیٰ تک پہنچا دیجیے۔ لکھنے والوں کے نام اس میں تحریر نہیں کیے کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی مسئلہ پیش آئے تو ان افراد کی جانیں محفوظ رہیں۔ مامون عباسی نے اپنا حقیقی چہرہ عیاں کر دیا ہے، کوئی بھی قافلہ دارالحکومت نہیں پہنچ رہا۔ بہت سے مومنین جو علی ابن موسیٰ سے ملاقات کا ارادہ رکھتے تھے وہ دارالحکومت مرو نہیں پہنچ پائے۔ حکومت کے شدید رد عمل کے نتیجے میں بہت سے ہاشمیوں نے جام شہادت نوش کیا اور باقیوں کی کوئی خیر خبر نہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ ایک اور حکومتی پیغام آیا ہے۔ یہ سفر اب موسیٰ ابن جعفر کے فرزندان سے کیا چاہتا ہے حمزہ؟ آخر کیوں اس خاندان کے نصیب میں اپنے وطن سے دوری لکھی ہے؟ والد غریب الوطن ہو کر بغداد میں شہید ہو گئے، ان کے فرزند کو مرو میں رہنے پر مجبور کیا گیا۔ اور پھر حکومتی پیغاموں کا یہ سلسلہ۔ اس بار کیا نیا ہونے جا رہا ہے ہمارے ساتھ؟ آدھی رات گزر چکی ہے، سردی بھی مزید بڑھ گئی ہے۔ مجھے تو ان کی خواتین اور بچوں کی فکر ہے، ان کا مزید یہاں ٹھہرنا بہتر نہیں ہے۔ میں جا کر کہتی ہوں۔
बीबी जान, जानती हूँ कि अपने वालिद की कब्र से जुदा होना आपके लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन सर्दी की वजह से ज्यादा नहीं ठहर सकते हम यहाँ। बीबी, बेहतर होगा आप कुछ देर आराम कर लें। उस बद इखलाक बूढ़े के तमाचे से मेरा अंदाजा और भी सही हो गया कि बगदाद और मर्व के दरमियान फासले इतनी आसानी से कम नहीं हो सकते। सैकड़ों सिया लिबास पहने अब्बासी, जो खुद हाकिम वक्त मामून के खानदान से हैं, अभी तक उसकी तदबीर और अक्लमंदी पर ईमान नहीं लाए और उसका हर जाना मुझ जैसों को भरना पड़ता है। शायद एक ही बात ऐसी है जिस पर इन दोनों का इत्तेफाक है, और वो है औलाद अली से दुश्मनी। हम हाकिम वक्त के वली अहद के सगे बहन भाई थे, लेकिन इसके बावजूद हमारी परेशानियां और मुश्किलात कम नहीं थीं। और इस परेशानी की एक वजह यह थी कि हमारे किसी भी काफिले को मर्व पहुंचने नहीं दिया जा रहा था। बीबी भी इस हवाले से काफी परेशान थी, क्योंकि हम ये बात जान चुके थे कि मामून अब्बासी की हुकूमत के दौरान हर इक़दाम गैर मामूली है। उम्मीद है कि आपका सफर अच्छा गुजर रहा होगा। कैसा गुजर रहा है मोहतरम इसहाक? आपके लिए शेर पढ़े जाते हैं, कुर्बानी की जाती है आपके लिए, इस्तकबाल और खुदा हाफिजी हो रही है, और फिर भी इतने दुख भरे अंदाज से दश्त व बयाबान को तक रहे हैं। आपको तो खुश होना चाहिए इस सफर में। कैसी बातें कर रहे हैं? आखिर उस सफर पे हम खुश कैसे हो सकते हैं जिस सफर के लिए हमें मजबूर किया गया है? मकाम और इक़्तिदार के लिए मजबूर किया जाना काश हमें भी नसीब हो जाए। लगता है कि आप इरादा कर चुके हैं कि हकीकत से मुंह फेर लिया जाए। अल्लाह आपको हकाइक देखना नसीब करे। अल्लाह को बीच में क्यों लाते हैं? उससे शिकायत है मुझे। क्या मेरा हक यही था कि मैं इस तरह काफिले के हमरा हूं और हर रोज आपकी नफरत भरी निगाहों का सामना करूं, और दूसरी तरफ मेरे अपने लोगों की मेरे साथ बदसलूकी? क्या क्या कुछ सहना पड़ रहा है मुझे। खैर छोड़िए, आपसे दिल की बातें करने का कोई फायदा नजर नहीं आता मुझे। तस्वीर ज़ैनब, ऐ हम नाम ज़हरा, ऐ तस्वीर ज़ैनब, कुराने तक़द्दुस
तफसीर ज़ैनब ए जानो दिले ज़हरा या फातिमा मासूमा हम शीर रज़ा मौला या फातिमा मासूमा ए जानो दिले ज़हरा या फातिमा मासूमा हम शीर रज़ा मौला या फातिमा मासूमा तू गुंचा इस्मत है अजमत के गुलाबों में तू आयत काज़िम है कुरान के हिजाबों में तू आयत काज़िम है कुरान के हिजाबों में तत्हीर तेरा पर्दा या फातिमा मासूमा ए जानो दिले ज़हरा या फातिमा मासूमा हम शीर रज़ा मौला या फातिमा मासूमा ए जानो दिले ज़हरा या फातिमा मासूमा हम शीर रज़ा मौला या फातिमा मासूमा तू दुख्तरे ज़हरा है ज़ैनब की है तू सानी तू शम्मे हिदायत है